بسم الله
जिसकी खातिर रुकता नहीं है
دن کا اجالا کرے تھوڑے بعد دن چاہتے ہیں کیوں تھوڑی بات کو جی تھی آپ کرو جنہیں لوگ آخیا یا رسول اللہ تو صاحب کرو یہاں لوگوں کے پاس دیکھ کے منظر میں نے کہڑی گل کی آئی اس کو
شہزاد علی اصغر امام حسین ہوش مبارک امام علی مقام فرماتے ہیں اس کا لالا اپنے رجب ہی سے چنی اپنی آمد کے لیے رجب تو میرے بابے علی سے منسوب تھا
قتل نہ ہمارے سرکار مختار کے چہرے پہ
تمہیں پتہ ہی نہیں جہاں جہاں میری راکھ جائے گی وہ راکھ علی علی کی. اللہ حکم نہ تھا دکھا
شہزادے یسر علیہ السلام کے موقع پر آخری خطیب سلطان العلماء جناب علامہ غضنفر عباس ہاشمی ذیل منبر ہیں, وہ آپ سے خطاب فرمائیں گے. یہ اعلان ہے سماعت فرمانے 10 رجب بروز سوموار امام کا بیت الحجن بہار چوک معصوم شاہ روڈ نظر آباد چوہری صاحب کے ذیل اہتمام سالانہ جشن میلاد امیر کائنات شام 8 بجے انشاءاللہ شروع ہوگا. جناب غلام مرتضیٰ کمبر, جناب غلام عباس رتن مرتضیٰ کمبر اور دیگر صاحب خطاب فرمائیں گے. مومنین سے شرکت کی استدعا ہے. اور 14 رجب دائرہ بستی عباس منظر جناب شوکت رضا شوکت رات 10 بجے خطاب فرمائیں گے. 3 شعبان کربلا دربار شاہ شخص میں سید حسنین بخاری صاحب کے زیر اہتمام, اور 4 شعبان جناب حاجی سرفراز حسین صاحب کے زیر اہتمام کربلا دربار شاہ شخص میں 2 روزہ عظیم شان جلسے ہوں گے جس میں ملک کے نامور علماء اکرام مذاکر خطاب فرمائیں گے. جناب علامہ غضنفر عباس ہاشمی دونوں ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری کیا سلوک کرے گا. وہ کہتے ہیں اخف
وزن فی الادا و اشقل المیزان فی الادا. وہ کہتے ہیں یہ وہ ہے کہ تلنے میں وزن سب سے کم. جو کھڑے ہیں تھک تو نہیں گئے نا؟ جنہوں نے ہاتھ نہیں اٹھائے وہ تھک گئے ہیں یا بگاڑ دینے آئے ہوئے ہیں؟ جو میرے سامنے کھڑا ہے سب سے پوچھ رہا ہوں تھکے ہوئے ہو نہیں تو پھر ہاتھ اٹھاؤ. اور یہ ذکر میں یوں کر کے نہیں کھڑے ہوتے, ہم یوں والے نہیں, یوں والے ہیں. پھر عوام ہیں, میں نے علم کے بڑے بڑے جوادریوں کو دیکھا ہے, چھوٹے سے بچے کے کیا فضائل. آپ کے شہر کی دھرتی میں اس ذات پر میں نے رات بادات مجالس پڑھ لی. ہاں آج بھی ظاہر ہے کچھ کہنا تو ہے, اگر قوت خرید ہے تو. ہاں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ بچہ ہے جو چل ہی نہیں سکتا اس کے کیا فضائل ہیں. ذرا سر اٹھانا پیچھے مارنے والوں, قرآن اٹھانے میں میرا محتاج ہے کہ میں اٹھاؤں. خود نہیں اٹھ کے اوپر آ سکتا, اٹھاتا میں ہوں لیکن میں کروڑ سال نیاز دے کروں میں قرآن کے برابر ہو جاؤں گا؟ ہم کہتے نہیں, اٹھاتا قرآن کو میں ہوں, میرے ہاتھوں پہ وہ بولتا ہے, شفا چاہیے میں دوں گا. پہاڑ چلانے ہیں میں چلا سکتا ہوں, مردے اٹھانے ہیں میں اٹھا سکتا ہوں.